السلام علیکم، یہ ہے آج کا ریویو شاہین سلائڈنگ کومبو کا ملٹی فنکشنل۔ تو ابھی ہم اس کو انسٹال کرتے ہیں اور پھر آپ کو اس کو دکھاتے ہیں کہ یہ انسٹال ہو کے سلائڈنگ کومبو کیا چیز ہے۔ پیور اسٹینلیس اسٹیل کے اندر ہے، یہ اس طریقے سے جو ہے سارا پارٹس ہوتا ہے اس کا۔ پاکستان میں تو یہ اویلیبل ہے ہی ہے، اور الحمدللہ اب دبئی کے اندر بھی یہ اویلیبل ہے، پیور اسٹینلیس اسٹیل کے اندر بنا ہوا ہے یہ۔ چلے آپ کو اب اس کو انسٹال کر کے دکھاتے ہیں۔ بھائی یہ ربڑے بھی لگ گئی ہیں، یہ ہماری جو ہے یہ چار فنگر آتی ہیں تو یہ ٹروول بن جاتا ہے۔ اور بڑا اچھا ہم نے اس کے اندر سسٹم یہ دیا ہوا ہے کہ آپ اس کو جب کھینچتے ہیں تو بڑے آرام سے آپ جو ہے نا یہ گرپس کر کے کھینچیں۔ اور یہ دیکھیں دونوں طرف یہ دیا ہوا ہے ہم نے، الحمدللہ بہترین چیز ہے، یوز کریں اور آپ کو اس کے بینیفٹس بہت اچھے ملیں گے۔ سب سے اچھا بینیفٹ یہ ہے کہ آپ کا جو بانڈ کی کاسٹ ہے نا، الحمدللہ یہ اس کی قیمت آپ کو کئی بار اس کی کاسٹ جو ہے نا وہ کور کر کے دے گی۔ اور یہ پیور اسٹیل میں بنا ہوا ہے، نہ زنگ لگے گا اس کو، نہ کبھی خراب ہوگا، بہترین شائن ٹی ایل ایس کی بہترین پروڈکٹ ہے یہ۔ تو یہ آج ہم نے اس کا ریویو کر دیا ہے، ریویو اس کا پہلے بھی ہوا ہوا تھا لیکن اسپیشلی یہ ہمارے ایک دوست ہیں ہمارے دبئی کے، محمد خان بھائی، ان کی وجہ سے ہم نے جو ہے سوچا کہ چلیں بھائی ایک اور ویڈیو ہم بنائیں اور اپلوڈ کریں۔ چینل کو ہمارے بھائی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور کنسٹرکشن والے جو ہے وہ ان چیزوں سے فائدہ اٹھائیں۔ دبئی کے اندر ہماری شاپ ہے الشریعہ جنرل ٹریڈنگ ایل ایل سی، النکھیل سینٹر، شاپ نمبر 11، فون نمبر ہے ہمارا 0568507317۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔